چلے چلے چھوٹے کلاش پاس میں نوشہالے چلے جاتی ہے کش کو سے رن میں خدا کی فوج قریب خیمہ جو شاہ فلا سری غیر حال مر گئے رستے میں وہ صغیر پردہ الٹ کے خیمے کا بحالت تغیر جزا پکاری اے حرم شاہ فیل عجیب حسین خیمے میں لاشوں کو لاتے ہیں دولہا بنے ہوئے میرے شہزادے آتے ہیں جاتی ہے کش کو سے رن میں خدا کی فوج ادھر سے چھاتیوں کو پیٹتے لوہڑی سے پہلے آیا لچکتا ہوا آیت کے نیچے بچوں کے تھی میتیں بہاں پہنچ لڑکھڑاتے ہوئے سرورے امام لاشوں کے آگے اکبر یوسف جمال تھے کپڑے ہر ایک کے خون سے بچوں کے لال تھے ماتم کی صف سے اٹھ گئی زینب یہ کہہ بعد بتاؤ کون سے دولہا کی ہے لاشوں کو رکھ کے غش ہوئے سلطان کا کوڑی لٹا کے بچے کو بانو خوصفا لڑکے بچھاتیوں کو بہم پیٹنے لگے لاشوں کے گرد آ کے حرم پیٹنے لگے